کہا کہ کراچی کے تمام مسائل کا حال درست مردم شماری میں پوشیدہ ہے. آبادی کے مطابق وسائل فراہم نہ کرنے کی وجہ سے شہر تنزلی کا شکار. بلدیاتی سہولیات کے حوالے سے وہ گہما گہمی جو آج سے 8-10 سال پہلے ہم دیکھا کرتے تھے شہر میں وہ ہمیں نظر نہیں آئی. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتا چلوں آپ کو کہ عزادارانِ حسین جو ہیں وہ ایک جانب احتجاج کی باتیں کر رہے ہیں تو منتخب بلدیاتی نمائندے بھی جو ہے وہ احتجاج میں ان کا ساتھ دینے کے لیے تیار دکھائی دیتے ہیں. گزشتہ سال کی اگر بات کی جائے تو یہی صورتحال ڈسٹرکٹ سینٹرل میں بھی پیدا ہوئی تھی جب سیوریج کی ناگفتہ بے صورتحال کے نتیجے میں چیئرمین ڈسٹرکٹ سینٹرل ریحان ہاشمی نے بھی احتجاج کی ایک کال دی تھی اور ان کی وہ احتجاج کی کال کام کر گئی تھی اور ان کا سیوریج کا مسئلہ حل ہوا تھا. اس وقت ڈسٹرکٹ سینٹرل میں کیا صورتحال ہے ریحان ہاشمی صاحب سے جانتے ہیں. فرمائیے گا تمام سہولیات فراہم کرنے کے قابل ہو گیا ہے ڈسٹرکٹ سینٹرل؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں رضوان, بلدیہ ضلع وسطی آبادی کے تناسب سے بڑا ضلع ہے اور یہاں پر وہ جو اس کا ڈیو شیئر ہے وہ نہیں مل رہا بدقسمتی سے. ایسی صورتحال میں جہاں پر ہمیں بلدیاتی سہولیات جو کہ پھر سوالیہ نشان ہے کہ کیا سالڈ ویسٹ ہماری ذمہ داری ہے, کیا سندھ گورنمنٹ اس میں کتنا کنٹریبیوٹ کرے گی نہیں کرے گی. سیوریج اینڈ واٹر کا مسئلہ ہے, 70% مسائل سیوریج اور واٹر کی ویسے ہیں. ایسی صورتحال میں جو مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے کہ روڈ پیچ ورک کا معاملہ ہو یا تعفن کا معاملہ ہو, روڈ کے برباد ہونے کا معاملہ ہو, رستے چوک ہونے کا معاملہ ہو, تو سیوریج کی وجہ سے کافی مسائل آ رہے ہیں. 71 بڑے اور چھوٹے مساجد بارگاہیں ہیں ہمارے پاس, تقریباً اتنے ہی ہمارے پاس جو برآمد ہوتے ہیں جلوس ان کے گزرگاہیں ہیں. تو ابھی ہمارے پاس 70% ہم نے جو مسائل ہیں کور ایشوز ہیں جس میں گاربیج لفٹنگ, روڈ کو بہتر کرنا, اس کی پیمنٹ کاری ہو گئی, لائٹوں کا ایشو وہ ریزالو کر چکے ہیں. ریمیننگ جو 20% ہے وہ بھی ایز پر دا ریکویسٹ وہ ہم کر رہے ہیں. مختلف جگہوں پہ وزٹ بھی ہو چکا ہے تقریباً 1.5-2 ہفتے قبل, مختلف منتظمین سے, بارگاہوں کی مساجد کے منتظمین سے ملاقات بھی کر لی ہے. جہاں جہاں ہم بہتر کر سکتے تھے ہفتے بھر پہلے ہم نے کام شروع کیا تھا. سیوریج کے حوالے سے کافی ہمیں تشویش ہے. کوئی شک نہیں کہ پچھلے سال آل محمد آپ کے ساتھ ہی کہتے ہیں ہم, جہاں پر سیوریج کے نظام کی وجہ سے وہ بارگاہ کے بالکل سامنے, مسجد کے بالکل سامنے سیوریج کے نظام درم برم تھا اور برنگیخت انتہائی برہمی کی صورتحال تھی ہماری بھی اور جو منتظمین تھے ان کی بھی, کہ جو عزادار آئیں گے ان کے لیے وہ سہولت جو کہ ہونی چاہیے تھی وہ میسر نہیں تھی. ہم نے احتجاجی کال بھی دی تھی, کام کر گئی جیسے کہ آپ نے اس وقت بھی دیکھا تھا. پھر ہم نے روڈ پیچ بھی کر دیا تھا, لیکن روڈ پیچ منحصر تھا کہ سیوریج کا معاملہ حل ہو. ابھی یہ ہے کہ 70% جو مسائل ہم ریزالو کر چکے ہیں اور اسٹینڈ بائی ہماری ٹیم موجود ہے کہ عاشورے تک لوڈ زیادہ ہوگا, اس کے بعد پھر 40 دن تک سلسلے چلیں گے. اس میں بھی اپڈیٹڈ ہیں ہم اور ہمارے منتخب بلدیاتی نمائندے چیئرمین اور یو سی کے وائس چیئرمین وہ بھی آن بورڈ ہیں. اچھا, اسپیشل ایونٹ کے ماضی میں جو ہے وہ اسپیشل گرانٹ ملا کرتی تھی بلدیاتی اداروں کو حکومت سندھ کی جانب سے, اس مرتبہ یہ سلسلہ بند ہو گیا. اس پر جو ہے مختلف منتخب بلدیاتی نمائندے ان کی جانب سے بھی آواز اٹھائی گئی, لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس میں جو منتظمین ہیں مجالس کے اور جلوس کے وہ بھی باضابطہ طور پر حکومت سندھ سے یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ اسپیشل گرانٹ دی جائے تاکہ بہتر سے بہتر سہولیات جو ہیں وہ مل سکیں. آپ نہیں سمجھتے کہ زبان خلق کو نکارا خدا سمجھو سندھ حکومت جو ہے اس پر کچھ نظر ثانی کرے فیصلے پر, یا اس سلسلے میں کوئی عدالتی واٹر کمیشن وغیرہ کہیں جانے کا ارادہ ہے آپ کا؟ دیکھیں, واٹر کمیشن تو ایک بلیسنگ کے طور پر ہے موجود, جہاں پر ہم گائے بگائے گریوینس رکھتے رہے ہیں اور کافی حد تک وہاں سے پشت کیا جا رہا ہے, مگر یہ گورننس ہے. سندھ گورنمنٹ کی ایک ذمہ داری تھی ہے کہ وہ ایسے مواقع پہ خاص طور پہ کچھ فنڈز ایلوکیٹ کریں یا ریسورسز ایلوکیٹ کریں. میں آپ کے چینل کے تبصر سے یہ بھی گزارش کروں گا کہ اگر آپ فنڈ نہیں دے سکتے تو کم از کم ریسورسز کریں, خود ہی ٹیک اپ کریں. آپ لیکن میں نا امید ہوں, اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم مشینیں مانگتے رہے, ہم نے کہا کہ جناب فنڈ نہیں دے سکتے, سالڈ ویسٹ کو آپ اربوں روپے دے رہے ہیں, ایک مشین دینے کو تیار نہیں بلکہ منتخب بلدیاتی نمائندوں کو. آپ اس میں بھی اگر کچھ نہیں کرنا چاہتے, یہ
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے کا معاملہ ہے. اس میں کم از کم آپ کچھ کنٹریبیوٹ نہیں کر سکتے تو خود کرنے کی کوشش کر لیں, سیوریج کے نظام کو بہتر کر دیں, بہت زیادہ تیر مار نہیں کر سکتے, کچھ گزرگاہوں کو صحیح کر دیں, اور آپ اگر کچھ بھی نہیں کر سکتے تو سیوریج کے واٹر اینڈ سیوریج کو کم از کم پوش کر دیں کہ وہ الرٹ رہے, فون اٹھائے, پہنچے, سیوریج کے نظام کو بہتر کرے. تو میں تو سندھ گورنمنٹ سے نا امید ہوں, لیکن امید کی ایک کرن منسٹر جو آئے ہیں ان سے, لیٹس سی کیا کرتے ہیں وہ. ابھی تک تو کوئی پریکٹیکلی چیز ہوتے ہوئے نظر نہیں آئی, لیکن جس صورت حال ہے فنڈز ایلوکیشن کی, یہی تو منصفانہ تقسیم ہونی چاہیے فنڈز کی, یہ حقوق جو ہے نا سب کو مناسب انداز میں ملنے چاہیے. اگر ضلع وسطی کی آبادی دوسرے ضلعوں کے مقابلے میں سب سے زیادہ ہے تو ضلع وسطی کو OZT میں اسی شرح سے ملنا چاہیے. یہ 20 سال پرانے سینسس کا کی شرح کے مناسبت سے آپ دے رہے ہیں, آبادی بڑھ گئی ہے, کچی آبادی ملٹی پلائی ہو گئی ہے, ہائی رائز بلڈنگ بن چکی ہیں, پاپولیشن انفلو ہے, روزگار کی تلاش میں لوگ آئے ہیں, پھر پاپولیشن گروتھ ریٹ ہے, ان تمام چیزوں کا جو امپیکٹ پڑتا ہے وہ یوٹیلیٹی سروسز پہ پڑتا ہے. تو اس میں سب سے زیادہ متاثر کرتا ہے وہ سروس چارج. روڈ کا معاملہ ہے تو ہم اپنے جو بھی کر سکتے ہیں وہ کر آئیے گا. آپ کو کوئی نہ ہو برسوں سے بڑی مل سکتا اس کا بھی شکست نہیں ہوا. یہ فرمائی کا گورنمنٹ ایک مرتبہ لیکن نئے انداز سے اور نئے فائنانس کے اس کے حوالے سے کیا مطالبہ کرنا دور کے بتائیے گا کہ جو اب تک آپ یا جو اب ہیں کس نام ہے جہاں ہمارے ہائی
پاس. وہ اس کے لیے ہم
تنظیم بنائی کہ زیادہ سے زیادہ جو کہہ سکے بناتے ہیں تو ہم نے اپنا جو صفائی کا سارا جو سسٹم ہے اس کو بہتر کیا ہے، جو نام بار گئے ان کے اعتراف بینک کی ہے، صفائی کی ہے، اور جو چھوٹی موٹی بکتی جو سکی یا جو پانی اس کو صحیح ہے، اور چھ استریاں ہم اسٹیپس کر رہے ہیں، ہر سال ہم کرتے ہیں تو اس سال کریں گے، جو بھی کنٹینجنسی پلان اس کے تحت ہم رہے ہیں اس میں کسی قسم کی کوتاہی نہیں کر رہے ہیں۔ بہت شکریہ ناظرین، گفتگو سنی آپ نے۔ ڈسٹرکٹ سینٹرل وہ واحد ڈسک ہے پورے صوبے کا تو آبادی کے لحاظ سے سب سے بڑا ڈسک کہلاتا ہے، مسائل زیادہ پہ اور وسائل کی کمی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ 10 روز کے دوران جو ہے ان کی سروسز کس حد تک جو ہے زدارانے ان کو فراہم کرنی ہے، آنے والا وقت ہی بتائے گا۔